أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. کیا تم نے نہیں دیکھا جنہیں کہا گیا کہ اپنے ہاتھ روکے رکھو اور صلاۃ قائم کرو اور زکاة کے طریقے پر عمل کرو، تو جب ان پر قتال لکھ دیا جبھی ایک فریق ان میں سے لوگوں سے تشویش مند ہوا جیسے اللہ تعالیٰ کی خشیت یا اس سے بھی شدید احساس مندی، اور بولے اے ہمارے رب ہم پر قتال کرنا کیوں لکھ دیا، اسے اجل قریب تک کیوں نہ مؤخر کیا. کہہ دیں متاع دنیا قلیل ہے اور آخرت اس کے لیے بلی ہے جو تقویٰ پائے، اور تم پر دھاگے برابر بھی ظلم نہیں کیا جاتا، تم جہاں کہیں بھی ہو تمہیں موت آ لے گی اگرچہ تم مضبوط قلعوں میں ہو، اور اگر انہیں کچھ بلائی پہنچے تو کہیں یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، اور اگر انہیں کوئی برائی پہنچے تو کہتے ہیں یہ آپ کی طرف سے ہے. کہہ دیں سب کچھ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، ان لوگوں کو کیا ہو گیا ہے، نہیں لگتے کہ کوئی بات سمجھے. جو تمہیں کوئی بلائی پہنچتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، اور جو تمہیں کوئی برائی پہنچتی ہے تو تمہارے نفس کی طرف سے ہے، اور ہم نے آپ کو لوگوں کے لیے پیغمبر بھیجا ہے اور اللہ تعالیٰ بطور شاہد کافی ہے. جو کوئی رسول کی اطاعت کرتا ہے تحقیق اس نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی، اور جو کوئی منہ موڑے تو ہم نے آپ کو ان پر بطور نگران نہیں بھیجا. وَيَقُولُونَ طَاعَةٌ فَإِذَا بَرَزُوا مِنْ عِنْدِكَ بَيَّتَ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ غَيْرَ الَّذِي تَقُولُ وَاللَّهُ يَكْتُبُ مَا يُبَيِّتُونَ فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا. اور وہ کہتے ہیں طاعت والے ہیں، تو جب آپ کے پاس سے باہر نکل جاتے راتوں کو ان کا ایک گروہ منصوبے بناتا ہے ان کے خلاف جو کہہ چکے، اور اللہ تعالیٰ ان کے راتوں کے منصوبے لکھ رکھتا ہے، بس آپ ان سے اعراض برتیں اور اللہ تعالیٰ پر توکل کریں، اور اللہ تعالیٰ بطور وکیل کافی ہے. افلا یتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا فقاتل في سبيل الله
لا تكلف إلا نفسك وحرِّض المؤمنين. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا، والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. تو کیا یہ قرآن میں تدبر نہیں کرتے؟ اور اگر یہ کسی غیر اللہ کی طرف سے ہوتا تو ضرور اس میں اختلافات کثیر پاتے، اور جب ان کے پاس کوئی بات امن کی یا خوف کی آتی ہے تو اس کا چرچا کر دیتے ہیں، اور اگر اسے رسول کی طرف اور اپنے اولی الامر کی طرف لٹا دیتے تو وہ جان لیتے جو ان میں سے استنباط کرتے. اور اگر تم پر اللہ تعالیٰ کا فضل نہ ہوتا اور اس کی رحمت، تو تم سوائے چاند ایک کے شیطان کی اتباع کرنے لگتے. پس لڑو فی سبیل اللہ، تم سوائے اپنے آپ کے ذمہ دار نہیں ہو، اور مومنین کی حوصلہ افزائی کیجئے. قریب ہے کہ اللہ تعالیٰ کافروں کا زور توڑ دے، اور اللہ تعالیٰ کا زور اشد ہے اور اس کی پکڑ شدید ہے. من یشفع شفاعتا حسنتا یکن له نصیب منها ومن یشفع شفاعتا سیئتا یکن له کفل منها وکان اللہ علی کل شیء مقیتا. وَإِذَا حُجِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَسِيبًا. جو کوئی بلی شفاعت کرے اس کے لیے اس میں ایک حصہ ہے، اور جو کوئی بری شفاعت کرے اس کے لیے اس میں ایک حصہ ہے، اور اللہ تعالیٰ ہر شے پر قابو رکھنے والا ہے. اور جب تمہیں سلامتی کی دعا دی جائے تو تم بھی اس سے احسن دعا دو یا وہی لوٹاؤ. بلا شبہ اللہ ہر شے کا حساب لینے والا ہے. اللہ لا الہ الا ہو لیجمعنکم الی یوم القیامة لا ریب فیہ ومن اصدق من اللہ حدیثا. اللہ سوائے اس کے کوئی الہ نہیں، تمہیں یوم قیامت کو ضرور جمع کرے گا، کہ جس میں کچھ شبہ نہیں، اور بات میں اللہ تعالیٰ سے کون زیادہ سچا ہے. فَمَا لَكُمْ فِي الْمُنَافِقِينَ فِئَتَيْنِ وَاللَّهُ أَرْكَسَهُمْ بِمَا كَسَبُوا أَتُرِيدُونَ أَن تَهْدُوا مَنْ أَضَلَّ اللَّهُ وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ سَبِيلًا. تو تمہیں کیا ہوا کہ منافقین کے بارے میں دو گروہ ہو گئے ہو، اور اللہ تعالیٰ نے انہیں ان کے کسب کی بدولت اوندا کر دیا ہے. کیا تمہارا ارادہ ہے کہ اسے ہدایت دو جو کوئی اللہ تعالیٰ سے بھٹکا ہوا ہے، اور جو کوئی اللہ تعالیٰ سے بھٹکا رہے تو تم اس کے لیے ہرگز کوئی راستہ نہ پاؤ گے. وَدُّوا لَوْ تَكْفُرُونَ كَمَا كَفَرُوا فَتَكُونُونَ سَوَاءً فَلَا تَتَّخِذُوا مِنْهُمْ أَوْلِيَاءَ حَتَّى يُحَاجِرُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَإِن تَوَلَّوْا فَخُذُوهُمْ وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ وَجَدتُّمُوهُمْ وَلَا تَتَّخِذُوا مِنْهُمْ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا. اور آرزو رکھتے ہیں کہ تم کافر ہو جاؤ جیسے وہ کافر ہوئے ہیں، تاکہ تم سب یکساں ہو جاؤ. پس ان میں سے کسی کو دوست مت بناؤ حتیٰ کہ وہ فی سبیل اللہ ہجرت کریں، پھر اگر وہ منہ پھیریں تو انہیں پکڑو اور جہاں کہیں بھی پاؤ قتل کرو، اور ان میں سے کسی کو دوست اور مددگار نہ بنا رکھو. الا الذين يصلون الى قوم بينكم وبينهم ميثاق او جاءوكم حسرت صدورهم ان يقاتلوكم او يقاتلوا قومهم وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَسَلَّطَهُمْ عَلَيْكُمْ فَلَقَاتَلُوكُمْ فَإِنِ اعْتَزَلُوكُمْ فَلَمْ يُقَاتِلُوكُمْ وَأَلْقَوْا إِلَيْكُمُ السَّلَمَ فَمَا جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ عَلَيْهِمْ سَبِيلًا. مگر وہ جو کسی قوم سے جا ملے کہ تم میں اور ان میں میثاق ہے، یا تمہارے پاس آئیں کہ ان کے سینے اس بات سے تنگ آ چکے کہ تم سے لڑتے رہیں یا اپنی قوم سے لڑتے رہیں، اور اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو انہیں تم پر تسلط دے دیتا تو وہ تم سے لڑتے، بس اگر وہ تم سے کنارہ کش رہیں تو تم سے نہ لڑیں اور تمہیں سلامتی کا پیغام پیش کریں، تو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے ان پر کوئی راہ نہیں رکھی.
ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. اب تم کچھ دوسرے پاؤ گے جو ارادہ رکھتے ہیں کہ تم سے امن میں رہیں اور اپنی قوم سے امن میں رہیں. جب کبھی فتنہ انگیزی کو واپس بلایا جاتا ہے اس میں اوندھے جا گرتے ہیں. پس اگر یہ تم سے کنارہ کش نہ ہو اور تمہارے آگے سلامتی پیش نہ کریں اور اپنے ہاتھ نہ روکیں تو تم انہیں پکڑو اور جہاں کہیں پاؤ قتل کرو. اور ایسے ہیں ہم نے تمہیں ان پر صریح اختیار دے دیا ہے. صدق اللہ العظیم.